بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محراب سرور ہے اور ماں جن پولیس ڈپارٹمنٹ ملازم ہے. ماں سر یہ ٹکٹ ماں کو تک سب سر بھلے بس لیٹ اتکا منجور راج بند ہوتا گا بڑا چکے ات بھی گا ششو نہیں بیٹھے بڑا ڈارک درات اور بس بھی کون نہیں دیا اور آ چکے درات پتا گوڑا ماں چھوتے ہیں تقریباً یہ گوران چڑھائی ساری ٹیر وہ بس پوچھتے ٹھہرے بس کو گوڑا ٹھہرے چینج کو اسٹپنی ماں کو آگ ٹھہر کون نہیں دیا ماں اس سے ٹھہرے بارا رجسٹم کو ماں گوشتم کہتے ٹھہر کون نہیں دیا اسی نہ ٹھہر شہریں چلی گوڑا ٹھہر کے پیٹ کو پتا ہوں ماں چھوتے ہیں پنجبورے اٹھلا نان ہوا تقریباً دو آزدہ پانچ منٹ کم ماں پنجبورے سر پور ماں ادھر اٹھلا نان ہوا پتا دو آزدہ نیما درات درات پتا یہ رہا سکجی اچھو لاپرواہی ہے سر اچھو ماں گوشے گا بھی گوشتا کہ مطلب زیادہ اسپیڈ چلے گا اچھی چلے گا اسی نہ فون مطلب پیدا کہ بار بار فون بھی پیدا کا بار بار فون یہ آگا پتا رہتا ماں کم وقت ہی بھلے کم دیر بعد پتا ماں گھوڑے تھے گھوڑے تو پتا ماں چلے سخت زیادہ اسپیڈ فلو گئے پتا اچھو فون ہی پیدا کا پتا ہمیں رساں بڑا چھنا چی جلا کا کھلا چی تقریباً دو نہیں میں صحیح بجے ٹیم آ ٹیم پکس میرا یاد نہیں بڑا ماں ہمیں تو زخمی ہوتے ہیں سر مرن لگے دفاع لگ گئے منی کشا پتہ شہید درویش نشتے گا آ بھی زخمی آ ماں کپتے زخمی ہوتے تقریباً دو نیم ہے صحیح بجے بس کپتا تھا کہ ششو نیم ہے آٹھ بجے نو مارا ریسکیو پلک ہوتا مطلب چار پانچ گھنٹہ ماں چو بھی یار مددگار کپتا ہوتے جلدی کے ریسکیو ہوتے بڑا اچھو مٹن ڈیتے نبوت گا ہمیں ریسکیو نبو گے بجے ہمیں مٹن ڈیٹ ہوتا میں دستا چو گاڑی جا رہی بس تو بولے جل ہوتا نا چھو نا ایسے ڈبل ون ڈبل ٹو ہے ہمارا ریسکیو ٹیم ہستے آ بھائی نے گشت پہ چیز پہ کہا بولا یہ ایس نہ ہوتا کچھ ریسکیو نہ ہوتا بغیر ریسکیو وجہ مردوں کے کھوتے ہوئے نشتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز صحافی حضرات, آج کے اس پریس کانفرنس کا مقصد یہ ہے کہ 29 مئی کو بیسیمہ ضلع واشق کے مقام پر ایک افسوس ناک واقعہ پیش آیا جہاں 29 قیمتی جانیں ضائع ہو گئیں. اس واقعے میں تربت یونیورسٹی کے دو پروفیسر تھے. کیج کے متحرک نوجوان سماجی جوتکار درویش عزیز بھی شامل تھے جو ایک سماجی تنظیم چلا کر غریب و بے سہارا بچوں کو مفت تعلیم دے رہے تھے. انہی میں سے ڈاکٹر ایوب بلوچ بھی شامل تھے جو بی آر سی تربت کے ممبر جو اپنے معصوم بیٹے کے ساتھ شہید ہو گئے, جبکہ ان کے علاوہ مکران میڈیکل کالج کے دو طالب علم بھی شامل تھے اور ان کے علاوہ سندھ سمیت بلوچستان کے دیگر علاقوں سے تعلق رکھنے والے مسافر شامل تھے, جبکہ کہیں مسافر زخمی ہوئے جن میں تربت و دیگر علاقوں کی زخمی شامل ہیں. اس افسوسناک واقعے کے بعد جب مسافروں کے لواحقین صبح الابراز ٹرانسپورٹ کے دفتر تربت میں جاتے ہیں تو وہ لا علمی کا اظہار کرتا ہے کہ ہمارا بس حادثے کا شکار نہیں ہوا ہے. اس واقعے کے بعد خاندان اپنے پیاروں کی تعزیت میں بیٹھتے ہیں, یہاں چند لوگ انتظامیہ کے پاس جاتے ہیں اور کمشنر مکران کو دکھانے کے لیے ایک لیٹر جاری کرتے ہیں, مگر اس واقعے کا ذمہ لینے اور مزید پیش رفت کے لیے کوئی قابل ذکر کردار نہ انتظامیہ کی طرف ادا کی جاتی ہے اور نہ یہاں کے عوام اور سیاسی سماجی تنظیموں کی جانب سے کوئی اقدام اٹھائی جاتی ہے اور نہ ہی مذکورہ ٹرانسپورٹر کے خلاف کوئی کارروائی کی جاتی ہے. ضلعی انتظامیہ اخبار میں اشتہار جاری کرتے ہیں اور وقتی طور پر لواحقین و عوام کو دلاسہ دے کر کہتے ہیں کہ زخمیوں کو 2 لاکھ اور جاں بحق ہونے والوں کو 4 لاکھ ملیں گے. اس حادثے کے بعد مذکورہ بس کمپنی کا بس مسافروں کو کوئٹہ سے سوار کرتا ہے تو آدھے راستے میں سوراب کے مقام پر بس خراب ہوتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ واقعہ قدرتی حادثات نہیں بلکہ جان بوجھ کر ہمیں قتل کیا جا رہا ہے, کیونکہ ایک جانب سڑک نہ ہونے کی برابر ایک ٹرک سڑک ہے اور وہ بھی خستہ حال ہے
جبکہ دوسری جانب مسافر بس کمپنیوں کے بس انتہائی خستہ حال ہیں اور وہ انہیں کٹارا بسوں کے ذریعے 30 پاسنجروں کی جگہ 45 سے 50 پاسنجروں مسافروں کے ساتھ ان مسافر بسوں کو بطور مال بردار گاڑی کی بھی استعمال مال بردار گاڑی کے بھی استعمال کرتے ہیں، جو مسافر اور یہاں کے عوام کے ساتھ انتہائی ناانصافی ہے۔ اس واقعے کے بعد یہاں کے عوام منتظر تھی کہ اب ضلع انتظامیہ نام نہاد ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب ضرور چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم شروع کیا جائے گا اور مسافر بسوں کو یوں نہیں چھوڑا جائے گا، لیکن چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے اور ضلع انتظامیہ و ٹرانسپورٹ اتھارٹی اور بس کمپنیوں کی بے حسی و لاپرواہی کی وجہ سے ہم مزید سانحات کے لیے تیار ہو جائیں۔ لہٰذا کسی اور سانحے سے بچنے اور عوام کی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ہم نے ثانیہ بیسیما بس متاثرین کی نام سے تحریک کا آغاز کیا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے واقعات کا ذمہ دار ضلع انتظامیہ، بس کمپنیاں اور یونین، اور ساتھ ساتھ صوبائی اور وفاقی حکومتیں اور ادارے ہیں۔ لہٰذا اس پریس کانفرنس کی توسط سے ہم سب سے پہلے انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مذکورہ بس کمپنی کے خلاف کارروائی کرے اور جو مسافر اس حادثات میں شہید و زخمی ہو چکے ہیں بس کمپنی کو پابند کرے کہ وہ تمام لواحقین کو ادا کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ ضلعی انتظامیہ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کو متحرک کرے اور وہ روزانہ تربت سے کراچی اور کوئٹہ جانے والے مسافر بسوں کی چیکنگ کریں، الابراز ٹرانسپورٹ کمپنی کو مکمل طور پر بند کریں۔ ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ ایسے اقدامات کو روک تھام کے لیے حکومت بسوں کی اسپیڈز مقرر کرے اور اسپیڈ بریکر لگائیں تاکہ مسافر محفوظ رہ سکیں۔ مسافر بردار بسوں کو بطور مال بردار اور تیل بردار بس استعمال کرنے والے بس کمپنیوں کو عوام کی جان و مال کے ساتھ مزید کھیلنے کا سلسلہ بند کیا جائے، اور ہمارا آخری پیغام عوام سے ہے کہ وہ بھی اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے رضاکارانہ طور پر الابراز نامی بس کمپنی کا بائیکاٹ کریں تاکہ دیگر ٹرانسپورٹس کمپنیاں سبق حاصل کر سکیں۔ جبکہ سفر کے دوران مسافروں کے ساتھ اتک آمیز رویہ رکھنے والے ڈرائیور اور بس عملے کے خلاف آواز بلند کریں۔ دوران ڈرائیونگ موبائل نشہ آور اشیاء استعمال کرنے والے ڈرائیوروں اور بس عملہ کے خلاف سفر کے دوران احتجاج کریں اور بس ڈرائیور کا ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کریں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ عوام کی جانب اس تحریک کو سپورٹ کیا جائے گا اور ہم اپنے مطالبات کی خاطر اور عوام کی جان و مال کو تحفظ دینے کے لیے مزید اقدامات کی طرف جائیں، اور اگر مطالبات نہیں مانے گئے تو جلد احتجاج کا سلسلہ شروع کریں گے۔ آخر میں ہم تمام صحافی برادری کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور خصوصی طور پر آل پارٹیز کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایچ بار ایسوسی ایشنز کے صدر واجہ رستم جان گچکی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، تربت سول سوسائٹی کے کنوینئر جمیل عمر صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور دیگر یہاں تمام بیٹھے ہمارے اسٹوڈنٹس اور سوشل ایکٹیوسٹ جو یہاں تشریف لائے ان سب کا شکریہ، بہت شکریہ۔ سر کے سیشن کے ماں تقریباً ایک قصہ بتگا اور یہ واقعہ کے بتگا ماں لاتے روچا کے پداما میں بلوچی ماں فورس فاتیا چرن اور ماں آستے کے وولنٹیئرلی خلیل صاحبہ میں مطلب فیس بک کا سوشل میڈیا رشی اعلان بتگا
فرمائی گو وہ ملاقات کو اور آئیے بھی کہ شما بھی لگتے مٹیریل جمع بھی کریں ماں بھی اتنی کوشش کریں گا مٹیریل جمع کریں ماں بھی ہمیشہ کے متاثرین نہیں تھا کہ نشتنگ فیملی ماں بھی لوٹے کئی خلافہ ماں کیس کریں اور انو کہ ہمیں چھٹیاں وجہ چھ استے کہ ماں دینی گتا شان خلافہ اور استے کہ اچ جمع ہو نبو تک دینی گتا مطلب کورٹ سیشن دینی گتا چھ نہ لگتا اگست چھ یہ اسٹارٹ بنتے ان شاء اللہ ماں ہوتی بھی شان خلافہ کیسا ماں بھی متاثرین کے ماں فیملی جیسے ماں یہ بالکل شان خلافہ کیس کریں کمچے نہیں داتا گتے شا اشتہار داتا گتے آر ٹی اے طرفہ کے متاثرین کرتی دستہ بڑا ایشان کے ہستے کہ ماں پدا ہیلپا کرنا شما ایشان وسطہ کاغذی چیز جمع کرنے ایشان کاغذ لاتی متاثرین ہوتی جمع ہوتا گا اور باقی ضلع انتظامیہ چوشی ایکشن نظر تھے ٹرانسپورٹ کے علاقہ ٹرانسپورٹ انگا تک سروس دیا گا ہے مطلب کم سے کم اخلاقی طور پر ایوڑے وے لے کے دیما کے بعد شہر اونچا یہ سو گیا اعلان بکتے ہوتے ٹرانسپورٹ بند بکتے بھلے باوجود اشیا کیسے اشیا وطر ڈیپینڈ کوتا اور وشتہ منی بس نوکے نہیں بتا اور بس سے جاگا خراب بتا ہمیں مردمہ نہیں توکا کیسے ایک مردم محرا بچے تھا سلامت یہ واقعہ زخمی بتا بے ہوش بتا آوشی سے جاگا مسلسل بس خراب بتا مخلوقہ احتجاج کوتا مقصد اشی کہ ہمیں بس ہمیں بھیگا ہاتھ کا صبح سہ بجے ہاتھ کا پنچ نیما پتہ شش بجے درد کا ادھر قانونی نوٹس اگر زورک بھوت تھے بس ہنگا تک سروس دیا گانا ہے یا آفیسا دومی المیہ گا پیشیں کہ اے روچا کہ واقعہ بھتا میں فیملی زما متاثر فیملی شوتا گا ہوں تھا ٹرانسپورٹ ہے آئیے منشی باقاعدہ اے گپ پر تیار نہ بھتا گشتی کی منی بس نہیں تو مطلب اسی کہ اسی اچھے تھے کہ مستریں گپ چی بھت کا اور دومی میں بدقسمتی گوشے کہ روزانہ بنیاد ہے کہتے ہیں واقعہ روز معمول ہے انو کہ ماں ای پروگرام کے اسٹارٹ کو تھا مارا ای کوسٹل ہائی وے بغیر یا کراچی ہے روزانہ بنیاد ہے کیسے مردم ایکسیڈنٹ ہوتا ہوں بس حادثہ شکار ہیں اشی دو ہی سبب ہستا یقی وشی کہ تو ٹوٹل بساں بچار اشن ڈرائیور اہل نیا 18 سال 18 سال 16 سال 20 سال 22 سال ہے نوجوان ہے کیسے ہیں وہ فٹنس نہیں استے ایسو پیسا نہیں اچھ بڑے خیال نہیں استے اور اچھے کہ ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہستے آ ایکٹیو نہیں یہ والا ہاں اور دھومی یا گپے میں ایڈ کرنا لوٹ رہا تھا یہ واقعہ کہ شاپے 6 بجے بھتا صبح تک میں مردم زندگ بھتا گا فوری طور پر ریسکیو نبو کے وجہ اچھے کہتے ہیں بعض مردم ویران بھتا میں شہید درویش اگر میں گپا بھیجنا شہید درویش ریڈیو ہوں گا ہستے صبح صرف تھی دستہ تک سورین گائیں تو 4 گھنٹہ مسلسل کہتے ہیں مردم تڑپ تڑپ کے کہتے ہیں یہاں شہید بیبنت ہیں یہ 112 ایکٹیو ہوئے چی فائدہ یہ پورا روڈا تو ادھر کوسٹل آئی ہوئے ادھر میں ہمیں کہ گونڈی چھکاں یا گونڈواں ادھر وہ آنے کے خاطر رہو گا لیڈیز ہمیں یہ کو تانا نہ امبرا گو نیس تھے بالکل کہتے ہیں یہ روڈ بی آر او بھی مددگار ہیں کجام بھی ٹیمہ روڈ ہی رہا بس خراب ہو یہ مردم شپا تک انتظار بھی کرنا ارچی کے ارچی سماجی تنظیم ہستاں یا سیاسی تنظیم ہستاں میں ہر ممکن کوشش جد و جہد ہمیشہ کہ ماں مختلف فارمزاں کیسے ہیں آوازہ بلند بھی کریں اور وتی پبلک کے اماں کی رسپانسبلٹیاں ماں کوشش کریں مختلف گرینڈ جرگا بلو اٹھا رہے ہیں اور پبلک ایڈمنسٹریشن کو ماں کھلی کچہری بھی کریں اور اویئرنیس طور پر کیسے ماں پمپلیٹ شائع بھی کریں میں مستریں قوت مستریں طاقت میں پبلک ہیں ماں پبلک کا عرب چاہے ادا دراہیں کاروبار بھو گا ہاں کہتے ہیں آئیے مستریں چیز پبلک ہیں اگر یہ ٹرانسپورٹ استعمال کرنا گائیں یہ بسیں جائے گا ٹرک کی ہم ضرورت کو کہیں کاروبار کو کہوں بھلے یہ ٹرانسپورٹ ہے بسا یہ پبلک ٹرانسپورٹ طور پر استعمال کرنا گائیں اسی پوچھتا دے گی کاروبار ہم کرنا گائیں بڑا اسی ذمہ داری بھی کیسے پبلک کارا ریلیف بھی دام پبلک کارا تحفظ بھی دام پبلک کارا فیسلیٹیٹ بھی کہاں وحدی کے ہی وتی ذمہ داریاں پورا نہ کہاں تو ظاہر ہے کیسے پبلک مجبور بھی احتجاج کا اور ایشانی خلاف روڈا نسرا در کہتے ہیں اور میں ہر ممکن کوشش ہمیشہ کہ مختلف ہیں اگر آرگنائزیشن یا پلیٹ فارم میں ای حوالہ کہتے ہیں آئیے ایجنڈا ہی شامل ہیں ضرور میں آئیے اپریشیٹ کریں اور آئیے گما کوآرڈینیٹ ہم کریں کہتے ہیں ای موومنٹ تہا اگر آپ پارٹیسپیٹ کرنا گلوٹا تو کہتے ہیں ماں برابر شریک بھی ان شاء اللہ